اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. कोई खामोश ना रहे, हुजूर पर दुरूद भेज रहे हैं मिलकर. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على مولانا محمد. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. دیوانی ہے دنیا بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر. ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا. مکھ چند بدر شاہ شانی مت چم کے لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھیں مت بھریاں. اس صورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جان جہانا تھا. سچ آکھ تیرا سچ آکھا تے رب دی شان آکھا. جس شان کو شانا سب بڑیاں. سبحان اللہ ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا. کتھے مہر علی کتھے مہر علی کتھے تیری سنا. گستاخ اکھی کتھے جاڑیاں. اللہم سیدنا و مولانا محمد. مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیب خیر الخلق کلہم. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے. فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی. جناب آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی. مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی کلہم. محمد سید الکونین وثقلین. محمد سید الکونین وثقلین. والفریق
قيني من عرب ومن عجمي وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس جا سربر کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بدلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی پری پیکر نگارے سر وقت لالا رخ سارے سراپا آفت دل بود شب جائے کہ من بودم حسینو مہجبینو نازنی یوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی مثال نہ ملی مولا یا صلی اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی ہوا الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب میں گدا تو بادشاہ میں گدا تو بادشاہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا آقا نور دن تو نا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا کر تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا تیری نسل پاک میں ہے تیری نسل پاک میں ہے تو غیر
محمد مصطفیٰ کے باب کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں, مرجھایا نہیں کرتے. زباں پر شکوائے رنج و علم لایا نہیں کرتے. نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے. یہ دربار رسالت ہے, یہاں اپنوں کا کیا کہنا. یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی النبی و اہل البیت کلہم.